वनुफिखा फिस्सूर, और जब सूर में फूंका जाएगा, फसाइका मन फिस समावाति व मन फिल अर्द, तो हर कोई जो भी आसमानों और जो भी जमीन में है सब के सब बेहोश हो जाएंगे, इल्ला मन शाअ अल्लाह, मगर जिसे अल्लाह चाहे। ये क़यामत के दिन का जो सूर फूंका जाएगा ना, ये उस सूर का जिक्र है कि जो रुए अर्ज पे लोग हैं, आसमानों में फरिश्ते आबाद हैं, सबको मौत आ जाएगी सवाए जिसको अल्लाह चाहेगा। और वो एक शख्स है जिसकी एक्सेप्शन है, वो बुखारी मुस्लिम में हदीस है। नबी अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, एक सहाबी का, हजरत अबू बकर सिद्दीक का एक यहूदी से झगड़ा हुआ। उस यहूदी ने कहा कि मूसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने तमाम जहानों पे फजीलत दी। सहाबी ने कहा कि नबी अलैहिस्सलाम को सारे जहानों पे फजीलत दी। आपस में झगड़ा हुआ तो उस सहाबी ने नबी अलैहिस्सलाम की मोहब्बत में उस यहूदी को थप्पड़ मार दिया। ये बुखारी मुस्लिम दोनों में मुकदमा नबी अलैहिस्सलाम के पास पेश हुआ। आपने अपने सहाबी को डांटा और फरमाया, मुझे यूनुस पे भी फजीलत मत दो। और यूनुस वो हैं कि जिन पे अल्लाह ताला की तरफ से अताब आया। फिर इतना अताब के सूरह अस्साफात में है कि अगर यूनुस अल्लाह से तौबा ना करते तो मछली के पेट से उस दिन निकाले जाते हैं जिस दिन मुर्दे अपनी कब्रों से निकाले जाएंगे। और नबी अलैहिस्सलाम फरमाया, मुझे यह भी ना कहो मैं यूनुस से अफजल हूं, किसी दूसरे नबी को डिग्रेड ना करो मेरे मुकाबले पे। और फिर फरमाया कि तुम मूसा की बात कर रहे हो, क़यामत वाले दिन सबसे पहले अल्लाह ताला मुझे उठाएगा, लेकिन मैं देखूंगा कि मुझसे पहले ही मूसा अलैहिस्सलाम होश में होंगे और अल्लाह के अर्श का पाया थामे हुए होंगे। मुझे नहीं पता कि उन पे क़यामत की बेहोशी तारी नहीं हुई, उस बेहोशी के सबब जो दुनिया में अल्लाह की तजल्ली की वजह से वो बेहोश हुए, या मुझसे पहले वो जिंदा कर दिए जाएंगे। यानी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को ये जुज़वी फजीलत तमाम पैगंबरों पे हासिल है कि सबसे पहले उनको क़यामत वाले दिन उठाया जाएगा, या उन पे क़यामत की बेहोशी तारी नहीं होगी, क्योंकि दुनिया में वो एक दफा बेहोशी गुजार चुके हैं अल्लाह ताला की तजल्ली की वजह से, जो सूरतुल अराफ के अंदर आया। अब देखें, अल्लाह ताला माता है जिसे अल्लाह चाहेगा वो बेहोश नहीं होगा। सुम्मा नुफिखा फीही उखरा, फिर सूर में दोबारा से फूंका जाएगा। फ़इज़ा हुम क़ियामुन यंज़ुरून, तो सब के सब लोग जिंदा हो जाएंगे और यूं खड़े होकर एक दूसरे को देखना शुरू कर देंगे, इंतजार करेंगे कि अब क्या होना है। व अशरक़तिल अर्दु बिनूरि रब्बिहा, जमीन जगमगा उठेगी तेरे रब के नूर से। यानी अल्लाह ताला इस दुनिया पे आ जाएगा जैसा कि शान की लायक है। वजा रब्बुका वल मलकु सफ़्फ़न सफ़्फ़ा, सूरतुल फजर में आता है ना कि अल्लाह ताला और फरिश्ते कितार दर कितार इस दुनिया पे उतरेंगे। इसी दुनिया के ऊपर मैदान माशर कायम होना है। वो अशरक़तिल अर्दु बिनूरि रब्बिहा, जमीन जगमगा उठेगी तेरे रब के नूर से। ववुदिअल किताब, और नामा अमाल का दफ्तर सामने रख दिया जाएगा। वजीअ बिन नबिय्यीन व शुहदा, और बुलाया जाएगा नबियों को भी और शुहदा को। शहादत अलन्नास करने वाले लोग जो नबियों के बिहाफ पे नबियों का पैगाम उनकी उम्मतों तक पहुंचाते हैं, उनको कहते हैं शहीद। एक तो वो शहीद है जिसको आप शहीद समझ रहे होते हैं, जो जंग में मारा जाए, ये तो बहुत छोटा शहीद है। असल शहीद वो है जो अल्लाह की दावत लेके उठता है और शहादत अलन्नास करता है, जो बुखारी मुस्लिम में मौजूद है। क्या मैंने अल्लाह का पैगाम तुम तक पहुंचा दिया? सहाबा ने कहा या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पहुंचा दिया। तो आपने 3 दफा फरमाया अल्लाहुम्मा शहद, अल्लाहुम्मा शहद, अल्लाहुम्मा शहद। 3 दफा आसमान की तरफ उंगली उठाई, फिर असहाब की तरफ, अल्लाह गवाह रहना, अल्लाह गवाह रहना, अल्लाह गवाह रहना, ये मान रहे हैं कि मैंने पैगाम पहुंचा दिया। और फिर फरमाया अब तुम्हारी जिम्मेदारी है कि तुम इस पैगाम को उन लोगों तक पहुंचाओ जो यहां पर मौजूद नहीं है। यानी वो शहादत अलन्नास, यानी वो जिम्मेदारी जो नबी अलैहिस्सलाम के मुबारक कंधों पर थी, वो आपने शिफ्ट कर दी उम्मत तक। अब उम्मत शहादत अलन्नास करेगी। तो जाहिर है जो फिर शहादत अलन्नास करने वाले हैं उनको नबियों वाली तकलीफ से भी गुजरना पड़ेगा। तो अल्लाह ताला फिर क़यामत वाले दिन उनको बदला दिलवाएगा ना, नामा माल भी आ जाएंगे, नबी भी, और नबियों के जो खुलफा हैं, जो नबियों के तरीके पर क़यामत तक लोगों को दीन की तरफ बुलाने वाले, शहादत अलन्नास करने वाले लोग हैं, वो भी बुला लिए जाएंगे। फिर क्या होगा? वक़ुदिया बैनहुम बिल हक़, फिर उनके दरमियान फैसला किया जाएगा इंसाफ के साथ। वहुम ला युज़लमून, और उन पर जुल्म नहीं किया जाएगा। ववुफ़ियत कुल्लु नफ्सिन मा अमिलत, और हर जान को वही कुछ बदला दिया जाएगा जो उसने दुनिया में अमाल किए होंगे। हर जान को बदला मिल जाएगा। ये नहीं है कि दुनिया में किसी ने बुरे अमाल किए तो उसको बदला कोई अच्छा मिल जाएगा, या दुनिया में जिस बेचारे ने अच्छे अमाल गुजारे और जिंदगी मुफ्लिसी की गुजारी, ओथे भी जाके बेचारा इंज ही रहेगा ना। वहां तो फिर अल्लाह ताला के, हां तो फिर करेंसी कोई और है ना, वहां तो नेकियों की करेंसी चलेगी।
ہر جان کو بدلہ ملے گا جو کچھ اس نے دنیا میں اعمال کیے ہوں گے. وَهُوَ أَعْلَمُ بِمَا يَفْعَلُونَ اور اللہ خوب جانتا ہے جو کچھ وہ دنیا میں کام کیا کرتا ہے. اللہ کو کسی فرشتے کی کسی نامہ اعمال کی کوئی حاجت نہیں ہے کسی کا ریکارڈ رکھنے کے لیے. ریکارڈ تو کئی ایک ریکارڈ جو ہے ایسے نکلیں گے کہ جو اللہ کے حضور وہ نیکی شماری نہیں کی جائے گی. جو ریاکاری والی نیکیاں ہیں فرشتوں نے تو لکھی ہوگی. فرشتوں کو تو نہیں پتا کہ کسی شخص نے یہ دکھلاوے کے لیے مسجد میں ٹائلیں لگوائی ہیں اور مسجد کے کنواں کھدوایا یا مسجد میں ٹوائلٹ بنوائے یا مسجد میں قالین بچھوا دیا یا مسجد کے اندر اس نے ایئر کنڈیشن لگوا لیا. یہ لوگوں کو دکھانے کے لیے لگایا تھا اس نے یا میری رضا کے لیے لگایا تھا اللہ کی رضا کے لیے؟ یہ بات فرشتوں کو نہیں پتا. فرشتے علم غیب تو نہیں جانتے, اسی لیے ان کے نامہ اعمال میں ایسی نیکیاں نکلیں گی. صحیح مسلم میں حدیث نہیں ہے قیامت والے دن ایک سخی کو, ایک شہید کو اور ایک قاری کو بلایا جائے گا, اللہ تعالیٰ تینوں کو اپنی نعمتیں گنوائے گا. تو وہ قاری کہے گا یا اللہ میں نے تیری خاطر قرآن پڑھایا. اللہ میں جھوٹ بولتا ہے, تو نے اس لیے پڑھایا کہ لوگ تجھے قاری کہیں. شہید کو بھی کہا جائے گا تو نے اس لیے جان دی کہ لوگ تجھے بہادر کہیں. اور سخی کو کہا جائے گا تو نے اس لیے اتنا مال خرچ کیا کہ لوگ تجھے کہیں بڑا ہی نیکو کیا کار ہے, بڑا سخی ہے, اور تمہیں دنیا میں تمہارا اجر مل چکا ہے, اب میرے ہاں تمہارے لیے کوئی اجر نہیں ہے. فرشتوں نے تو ان کو سخی شہید تو لکھا ہی ہوا تھا نا, تو فرشتوں کا ریکارڈ تو اس پہ تو اللہ تعالیٰ نے فیصلہ نہیں کرنا. فیصلہ تو اللہ تعالیٰ نے اپنے علم کی بنیاد پہ کرنا ہے کہ کس کے اعمال واقعی میرے لیے تھے اور کس کے نہیں. اسی لیے ریاکاری کو شرک اصغر کہا گیا. اب آخری رکوع آ رہا ہے وَسِيقَ الَّذِينَ كَفَرُوا إِلَىٰ جَهَنَّمَ زُمَرًا. قیامت والے دن دوزخیوں کو, کافروں کو, بات نہ ماننے والوں کو ہانکا جائے گا دوزخ کی طرف گروہ در گروہ. اس میں مسلمان بھی شامل ہوں گے, اس میں کافر بھی شامل ہوں گے. وہ مسلمان جو عملاً کافر تھے, صرف وہ شناختی کارڈ میں مسلمان تھے, نماز کوئی نہیں پڑھتے تھے. حَتَّى إِذَا جَاءُوهَا جب کہ وہ دوزخ کے پاس آئیں گے فتحت ابوابها تو دوزخ کے دروازے ان کے لیے کھولے جائیں گے. وقال لهم خزنتها تو اب دوزخ کے اوپر جو داروغہ ہے, خزانچی ہے, جو سمجھ لیں وہاں کی مینجمنٹ چلا رہا ہے, حضرت مالک علیہ السلام, سورہ الزخرف میں ان کا نام بھی آیا. تو دوزخ کے پورے معاملات ان کے انڈر ہیں, چیف ایگزیکٹو ہیں وہاں کے. تو جب دوزخیوں کو لایا جائے گا نا دوزخ کے دروازے پہ, تو پہلے جو جنہوں کہتے ہیں پہلا مینا جڑا نا انہوں نے مارنا ہے. وہ خزانچی کیا کہے گا؟ وقال لهم خزنتها وہ خزانچی کہے گا الم یاتکم رسل منکم اوے تمہارے پاس کوئی رسول نہیں آیا تھا دنیا میں؟ اوے بدبختو دوزخ تک پہنچ گئے ہو, کیا تم ایسے لوگ ہو کہ جن کے پاس کوئی رسول نہیں آیا کہ ان کو پتہ ہی نہیں چلا؟ اصل میں تو رسول آیا ہوگا, یہ ان کو ٹونٹ کروایا جا رہا ہوگا. اور آپ قربان جائیں, اللہ نے آپ کے اوپر کتنی نعمت تمام کی اور میرے اوپر کتنی نعمت تمام کی کہ قیامت کے دن کا ڈراپ سین وہ ویڈیو پہلے ہی قرآن میں چلا کے بتا دیے کہ یہ کچھ ہونا ہے. اگر یہاں میں کسی کو یہ مستقبل کی ویڈیو دکھا دوں آپ میں سے کہ جی آپ میں سے جو فلاں شخص بیٹھا ہوا ہے جیسے ہی یہاں سے سیڑھی اتر کے روڈ کراس کرے گا ٹرک کے نیچے آگے مارا جائے گا, ویڈیو دیکھ لے اپنی, تم نکلنا ہی نہیں ہو, تھی کہہ رہا ہے میری کمر ہی بنا دو, میں نہیں اڑتا, یہی ہوگا نا. لیکن یہ قیامت کے دن کا ڈراپ سین بتایا جا رہا ہے, لوگوں کے کان پہ جوں تک نہیں رینگتی. اور اکثر لوگوں کو تو وہ یہ چیزیں قرآن پڑھنے سے ہی دور رکھا جاتا ہے. تو اللہ تعالیٰ ماتا ہے کہ وہ خزانچی کہ اوے تیرے پاس کوئی رسول نہیں آئے تمہارے پاس, منکم یتلون علیکم آیات ربکم جو تمہارے رب کی آیات تم پر تلاوت کرتے, وینذرونکم لقاء یومکم ھذا اور تمہیں ڈراتے آج کے دن کی ملاقات سے کہ تمہیں اپنے رب کے حضور پیش ہونا ہے. اس جو یہ ملاقات ہونے والی تھی اس کا ڈر سنانے والا کوئی پیغمبر دنیا میں نہیں آیا تھا. اب دیکھ لیں اللہ کے حضور بزرگوں والا کوئی کنسپٹ نہیں ہے. اللہ کے حضور دائی جو ہے, امام جو ہے, وہ صرف پیغمبر ہے. یہاں تو ہونا چاہیے تھا نا کہ کوئی بزرگ نہیں آئے, کوئی فرقیاں دے بزرگ, کوئی شیخ الحدیث جنہوں نے تمہیں گل دسی ہوئے. وہ سارے کے سارے ڈاکی ہیں. اصل میں جو ریپریزنٹیٹو ہے گاڈ کا آن دا فیس آف ارتھ وہ صرف پیغمبر ہوتا ہے, باقی تو سب ڈاکی ہیں, سب کے سب. وہ تو مڈل مین ہے. اصل میں جو پرسنالٹی ہوتی ہے وہ صرف پیغمبر ہوتا ہے. قال
قالوا بلا، وہ کہیں گے ہاں کیوں نہیں، آیا تو تھا، ولکن حقت کلمۃ العذاب علی الکافرین، لیکن اب کیا ہو سکتا ہے، جو بات نہیں دنیا میں مانتے تھے اپنے پیغمبروں کی، ان پر اللہ کا عذاب تو آ کے رہنا تھا، ہم نے دنیا میں بات نہیں مانی، ہمارا یہ انجام ہو کر ہی رہنا ہے۔ قیل ادخلوا ابواب جہنم خالدین فیہا، کہا جائے گا کھولو دوزخ کے دروازے، داخل کر دو ان میں، ان کو ہمیشہ کے لیے۔ فبئس مثوى المتکبرین، کیا ہی برا ٹھکانہ ہے تکبر کرنے والوں کا۔ اور تکبر کی ڈیفینیشن میں پہلے بتا چکا صحیح مسلم سے کہ تکبر یہ ہے کہ تم حق بات سے اناد کرو اور لوگوں کو حقیر سمجھو۔ اب سائملٹینیس کنٹراسٹ، اہل جنت جو ہیں وہ کیسے پیش ہوں گے؟ وسیق الذین اتقوا ربهم الى الجنۃ زمرا، اہل جنت کو بھی گروہ در گروہ جنت کی طرف لے جایا جائے گا، یعنی جنتی بھی گروہوں کی شکل میں چل رہے ہوں گے۔ ظاہر ہے کہ کسی ایک دائی کی آواز پہ لبیک کسی نے کہا ہوگا، یعنی ہر زمانے میں حق کی آواز بلند کرنے والے لوگ موجود ہیں جنہوں نے اپنی عبادت نہیں کروائی، اللہ کی عبادت کروائی۔ ایک وہ لوگ آواز بلند کرنے والے ہیں جنہوں نے اپنی تجوریاں بھری، جنہوں نے اپنے نذرانے بھرے، جنہوں نے لوگوں کو اپنی ذات کی طرف لگایا، اور جب ان سے کہا گیا کہ اللہ کے ساتھ لگاؤ تو کیا جو پیچھے تو اللہ ہی ہے نا جی، اور جب کہا گیا کہ نبی علیہ السلام کے ساتھ لوگوں کو جوڑو تو انہوں نے کہا جی یہ بزرگ جو ہیں جو ہمارے امام ہم نے کھڑے کیے ان کے پیچھے نبی علیہ السلام ہی ہے، نبی علیہ السلام کو بھی بیک فٹ پہ کر دیا، اللہ کو بھی بیک فٹ پہ کر دیا۔ ان بزرگوں کی بات نہیں ہو رہی، واقعی جنہوں نے اللہ کی دعوت دی ہے، شہادت علی الناس کرنے والے، گروہ در گروہ جنت میں داخل کیے جائیں گے۔ حتی اذا جاؤہا، یہاں تک کہ جب وہ جنت کے دروازوں کے پاس پہنچیں گے، وفتحت ابوابها، تو جنت کے دروازے پہلے ہی کھلے ہوں گے۔ پوائنٹ ٹو بی نوٹڈ، دوزخیوں کے لیے دروازے پہنچنے کے بعد کھولے جائیں گے، اور جنتیوں کو جب جنت کے دروازے پہ لایا جائے گا تو پہلے ہی کھولے ہوئے ہوں گے۔ اللہ تعالیٰ ان کو ایک لمحے کے لیے بھی تکلیف نہیں دینا چاہے گا کہ ان کے لیے کوئی سسپینس باقی ہو کہ پتہ نہیں اب یہ کون سا دروازہ کھلنے والا ہے، اور جنت کی خوشبو کتنی دور سے آ رہی ہوگی، تو پہلے ہی جنت کے دروازے کھلے ہوں گے، اتنا ڈیلے بھی اللہ تعالیٰ ان کے لیے نہیں کرے گا۔ وہاں پہ خزانچی نے کیا کہا تھا، تمہارے اندر کوئی رسول نہیں آیا کہ تمہیں کوئی صحیح بات بتاتا؟ وہ کہیں گے ہاں جی آیا تھا لیکن ہم نے بات نہیں مانی۔ یہاں پر جو رضوان ہے جنت کا داروغہ، وہ کہے گا وقال لهم خزنتها، کہے گا جنت کا خزانچی سلام علیکم، کہے گا تم پر سلامتی ہو، طبتم، اور بڑے ہی اچھے رہ گئے ہو تم لوگ، بڑے پاک صاف لوگ ہو تم، فادخلوها خالدین، اب ہمیشہ کے لیے جنت میں داخل ہو جاؤ، کہے گا بڑے چنگے رہ گئے ہو تسی اللہ دے بندے ہو، تکو دوسرے نال کی پہ ہوندا جائے۔ وقالوا الحمد للہ الذی صدقنا وعدہ، اب ظاہر جنتی جو ہیں ان کی تو پھر روش ہی کچھ اور ہے، وہ کہیں گے تمام تعریفیں اس اللہ کے لیے جس نے ہم سے جو وعدہ دنیا میں نبیوں کے ذریعے کیا تھا نا کہ دنیا میں اللہ کی مان کے چلو تو جنت تمہاری مرضی کی تمہیں ملنے والی ہے، تمام شکر اس اللہ کا ہے جس نے اپنا وعدہ پورا کیا۔ وَأَوْرَثَنَا الْأَرْضَ نَتَبَوَّأُ مِنَ الْجَنَّةِ حَيْثُ نَشَاءُ، اور اس نے ہمیں ایسی جنت کا وارث کر دیا کہ جس میں ہم جہاں چاہیں گے رہیں گے۔ فَنِعْمَ أَجْرُ الْعَامِلِينَ، پس کیا ہی بہتر اجر ہے عمل کرنے والوں کا۔ دودھ پینے والے مجنو نہیں، عمل کرنے والے، عمل کیے بغیر کچھ بھی نہیں ہونا، خالی کھوکھلے نعروں سے کچھ نہیں ہونا۔ اللہ تعالیٰ مارے کہ کیا ہی بہتر اجر ہوگا عمل کرنے والوں۔ وَتَرَى الْمَلَائِكَةَ حَافِّينَ مِنْ حَوْلِ الْعَرْشِ، تم دیکھو گے اس دن کہ فرشتے اللہ کے عرش کے گرد جو ہے وہ گھیرا ڈالے ہوئے ہوں گے، یسبحون بحمد ربہم، اپنے رب کی تسبیح بیان کر رہے ہوں گے حمد کے ساتھ۔ وہ بخاری مسلم میں آ گیا، بخاری کی آخری حدیث یہی ہے۔ اللہ تعالیٰ کو دو کلمات بہت پسند ہیں جو زبان پہ ہلکے ہیں لیکن میزان عمل پہ بہت بھاری ہیں، سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم، یہی فرشتوں کا کلام ہوگا۔ یعنی جسے کہتے ہیں ڈراپ سین آف قیامت، یہ ہو رہا ہوگا کہ جب جنتی جنت میں داخل ہوں گے تو فرشتے اللہ کے عرش کے گرد جمع ہوں گے اور سبحان اللہ و بحمدہ اللہ کی تعریفیں بیان کر رہے ہوں گے۔ وَقُضِيَ بَيْنَهُمْ بِالْحَقِّ، اور ان کے درمیان فیصلہ کیا جائے گا حق کے ساتھ، پرپز فل، با مقصد۔ جس نے دنیا میں اچھے مال کیے اسے اچھا بدلہ، جس نے برے مال کیے اس کے لیے برا بدلہ۔
वक़ील अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, और हर तरफ से ये सदा आ रही होगी, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। ये क़यामत के दिन का तराना होगा, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। क्यों? ये सारी कायनात उसी ने सजाई, उसी ने मखलूकात का सिलसिला शुरू किया, उसी ने जिंदगी और मौत के मामलात रखे। ये पूरे के पूरा जो एक आप समझ लें स्टेज सजाया गया था ना, उसकी कंक्लूजन जन्नत और दोज़ख की शक्ल में होगी ना जब, तो जन्नती जब जन्नत में पहुंचेंगे ना, तो बस हकीकत बात है कि यहां बैठ के एहसास हो रहा है कि जिस शख्स को दोज़ख से बचा लिया जाएगा तो उसकी तो जुबान से ही तस्बीहात खत्म ही नहीं होंगी। शुक्र है या अल्लाह तेरा, शुक्र है या अल्लाह, तेरे लिए सारी तारीफें हैं, तूने बचा लिया। तो क़यामत के दिन हम्द का तराना क्या होगा? अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, तमाम तारीफें अल्लाह के लिए। हर तरफ से ये निदा आ रही होगी, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। और यहां लोगों ने वो अपने बुजुर्गों के नारे बनाए हुए हैं, वो जी हम तो इस तरीके से नारा मारते हुए जाएंगे, असी तो इधर इकट्ठे होवांगे, असी इंज होवांगे, इंज होवांगे। ओ भाई कुछ भी नारे नूरे नहीं होते। एक अल्लाह की हुकूमत है, लिमनिल मुल्कुल यौम लिल्लाहिल वाहिदिल क़हार। आज के दिन किसकी बादशाहत है? एक अकेले अल्लाह की, जो सब पे छाया हुआ है। इसी पे सूरह अज़्ज़ुमर मुकम्मल हुई। अब सूरतुल मुमिन इंशाअल्लाह अगली क्लास में शुरू करेंगे, हमारा टाइम पूरा हो चुका है। एंड पे अल्लाह से दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला हमें इन लोगों में शामिल फरमाए कि जो जन्नत में जाएंगे और उनकी जुबानों पर हम्द का तराना होगा, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।